बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अला मन इत्तबअहुम बि ihसान इला यौमिद्दीन अम्मा बाद फ़क़ाल अल्लाहु सुब्हानहु व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून सदक़ल्लाहुल अज़ीम वक़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन साम रमज़ान ईमानन व इह्तिसाबन गुफ़िर लहु मा तक़द्दम मिन ज़ंबिही वक़ाल अलैहि सलातु वस्सलाम मन क़ाम लैलतुल क़द्र ईमानन व इह्तिसाबन गुफ़िर लहु मा तक़द्दम मिन ज़ंबिही औ कमा क़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मोहतरम हाज़िरीन, अल्लाह तबारक व तआला का बड़ा फ़ज़्ल व एहसान है कि अल्लाह पाक ने हम तमाम को ईमान की बेशबहा नेमत से नवाजा। मज़ीद एहसान पर एहसान, करम पर करम ये हुआ कि मेरे और आपके आका ताजदार मदीना सरकार दो आलम मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत का उम्मती बनाया। मोहतरम हाज़रीन, ये वो अज़ीम नेमतें हैं कि जिनकी बदौलत अल्लाह तबारक व तआला कल को क़यामत के दिन मरने के बाद आखिरत के अंदर इस दुनिया से 10 गुना बड़ी जन्नत एक अदना मोमिन के लिए अल्लाह तबारक व तआला इनायत फरमाएंगे। मुख्तसर ये कि ईमान बहुत बड़ी अजीम नेमत है जिसकी कदर, जिसकी पहचान जिसको हो जाती है वो अल्लाह का हो जाता है और अल्लाह उसका हो जाता है। इसलिए बड़े हजरात फरमाते हैं मन कान लिल्लाहि कान अल्लाहु ला, जो अल्लाह का हो जाता है तो अल्लाह उसका हो जाता है। तो इसलिए औलिया इकराम को ना दुनिया की फ़िक्र होती है, ना उनको दुनिया की ऐश की फ़िक्र होती है, ना उनको ऐश व आराम की कोई कदर होती है। बस लव लगाते हैं अल्लाह की तरफ और अल्लाह भी उनकी तरफ नज़र इनायत और नज़र ख़ास इनायत फरमाते हैं। उससे पहले अर्ज़ ये करना है कि जहाँ कहीं भी महफ़िलें होती हैं, जहाँ कहीं भी दीन की बातें होती हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक आदतों का ज़िक्र होता है, तो सबसे पहले उलमा का तरीक़ा, बुज़ुर्गान दीन का तरीक़ा और ये सुन्नत रही है कि ऐसी महफ़िलों का आगाज़ अल्लाह के पाक कलाम से हो। क्यों? अल्लाह का पाक कलाम इतना पाक कलाम है कि जिसकी बदौलत आगे हदीस एक बयान फरमाऊँगा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो भी काम, जिसका तर्जुमा ये है कि जो भी काम अल्लाह के नाम के बगैर शुरू किया जाए वो अब्दा होता है। अब्दा का माने अख्ता, नामुकम्मल और नामुराद होता है। तो जिस तरीक़े से हम लोग यहाँ 4 जमा हो गए, बैठ रहे हैं, दीन की बात सुन रहे हैं, उठ के चले गए, इसका कोई फ़ायदा नहीं होता जब तक कि इसके अंदर अल्लाह का तज़किरा ना हो, अल्लाह की शान की मर्तबत और उसका अक़दार उसके हमारे दिलों के अंदर ना उतर जाए। ज़हन ये लेके बैठना चाहिए कि जो कुछ भी कहा जा रहा है ये अल्लाह की बातें हैं, अल्लाह का हुक्म है, अल्लाह तबारक व तआला का अहकाम है, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नत है, जिसकी कदरदानी हमको करना है और उस पर अमल पैरा होना है। यही वजह अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में फरमाया सूरह मुल्क के अंदर अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, कि अल्लाह ने इस दुनिया को पैदा किया, मौत को ज़िंदगी भी दी और मौत भी दी उसका इम्तिहान लेने के लिए, कि फरमाया कि अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम। लाम जब अरबी का कायदा है, जब लाम पहले आता है तो वहाँ तहसीर पैदा होती है, हस्र पैदा होता है, यानी बंदों को ताकीद दिलाना होता है कि सिर्फ़ और सिर्फ ये ज़िंदगी इसलिए पैदा की गई ताकि तुम्हारी आजमाइश हो। लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, कि तुम में से अच्छे अमल करने वाला कौन है, अच्छे से अच्छे अमल करने वाला कौन है। तो
मुख्तसर ये कि दुनिया सिर्फ और सिर्फ ये इम्तिहान गाह है, यहाँ इम्तिहान होगा, आजमाइश होगी इंसान की। सारा जब जो बच्चा इम्तिहान में पास होता है तो उसको प्रमोट किया जाता है, आगे की जमात में उसको बढ़ा दिया जाता है। जो बच्चा इम्तिहान में फेल होता है तो उसको डिटेन कर दिया जाता है, उसी क्लास के अंदर उसको दोबारा पढ़ना पड़ता है। यही हाल इंसान की ज़िंदगी का है। जब इंसान इस दुनिया में कामयाब हो जाएगा तो आखिरत की जो ज़िंदगी है, बरज़ख की ज़िंदगी है, आखिरत की ज़िंदगी हमेशा हमेशा अबदुल आबाद की ज़िंदगी है, ना कोई ख़त्म होने वाली है, ना उसका कोई उसके बाद कोई और ज़िंदगी आने वाली है। उसके अंदर अल्लाह तबारक व तआला एक अदना मोमिन को, ईमान वाले को और आमाल वाले को उसको सुरखरुई अता फरमाएंगे, कामयाबी अता फरमाएंगे। कि चुनाचे अल्लाह तबारक व तआला ने कहा व अम्मा मन ऊतिया किताबहु बियमीनिही फसौफ युहासिबु हिसाबन यसीरा, और दूसरी जगह फरमाया व अम्मा मन तग़ा व आखर अल हयात दुनिया फ़इन्नल जहीम हियल मावा। जो बंदा इसके मुकाबिल दुनिया को तरजीह देगा, दुनिया को प्रेफरेंस करेगा और दुनिया की तरफ उसको ललचाई निगाहों से देखा, दुनिया को अपनाएगा, तो अल्लाह तबारक व तआला फरमाएंगे, अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं व अम्मा मन तग़ा व आखर अल हयात दुनिया फ़इन्नल जहीम हियल मावा, जहन्नम उसका ठिकाना है। तो दुनिया से शौक़ पैदा करना, दुनिया से लव लगाना, दुनिया से मोहब्बत करना, इसका नतीजा क्या है? वो जहन्नम है। और अल्लाह तबारक व तआला जब ऐसे बंदे को देखते हैं, जब पकड़ पड़ाते हैं, तो अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं इन्न बत्श रब्बिका लशदीद इन्नहु हुवा युब्दिउ व युईद व हुवल गफूरुल वदूद ज़ुल अर्शिल मजीद फ़अआलुल लिमा युरीद। जब अल्लाह तबारक व तआला ऐसे नाफरमान बंदे को देखते हैं, ढील देते हैं, फमहिलहुम तमहीला, थोड़ी थोड़ी देर ढील देते हैं। जब पकड़ पर आते हैं तो ऐसी पकड़ करते हैं। फरमाया कि इन्ना बत्श रब्बिका लशदीद, अल्लाह की पकड़ बहुत सख्त है, कौन उससे छुटकारा पा सकता है। तो लिहाजा दुनिया ये इम्तिहानगाह है, दुनिया अमल की जगह है। जब तक अमल करेंगे उसका नतीजा ख़बर में दिखेगा, आखिरत में दिखेगा। तो जो अल्लाह का बड़ा एहसान है कि अल्लाह तबारक व तआला ने इस दीन की बदौलत, इस उम्मत की बदौलत हमको एक मुबारक महीना इनायत फरमाया, वो है रमज़ानुल मुबारक का महीना। शुरू में जो आयत करीमा जो तिलावत की, उसका तर्जुमा ये है, अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाते हैं, ए ईमान वालो, ए लोगो, हमने तुम पर रोज़े फ़र्ज़ किए। और किस लिए फ़र्ज़ किए? लअल्लकुम तत्तक़ून, ताकि तुम मुत्तक़ी बन जाओ, ताकि तुम परहेज़गार बन जाओ, ताकि तुम गुनाहों से बचने वाले बन जाओ, अल्लाह के कामों की तरफ रग़बत करने वाले बन जाओ। लअल्लकुम तत्तक़ून है, मतलब रोज़े के बाद अगर ज़िंदगी के अंदर तक़वा नहीं आया तो रोज़े का कोई हासिल नहीं। यही वजह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि जो बंदा रोज़ा रखता है कि मल्लम यदा क़ौल ज़ूर फ़लैसा लिल्लाहि तआला हाजतुन अन यदा तआमहु व शराबा। जो बंदा रोज़ा रखे लेकिन उसकी ज़िंदगी से गुनाह न जाए और बदनिगाही न जाए और अल्लाह की नाफरमानी उसकी ज़िंदगी में बराबर है, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नतें उसकी ज़िंदगी से निकलती जा रही हैं, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, अल्लाह को ऐसे तुम्हारा भूखा प्यासा रहना कोई पसंद नहीं। तुम्हारा सिर्फ़ और सिर्फ ये रोज़ा रखना अल्लाह की नज़र में सिर्फ भूखा रहना है। फ़लैसा लिल्लाहि तआला हाजतुन अन यदा तआमहु व शराबा। तो बड़ी वईद है कि रोज़े के बाद हमारी ज़िंदगी में तक़वा नहीं आया, परहेज़गारी नहीं आई, अल्लाह से डर नहीं आया, सुन्नतों पर अमल नहीं आया, तो समझो कि हमारे रोज़े खोटे हैं। अल्लाह की नज़र में वो रोज़े नहीं हैं, सिर्फ़ और सिर्फ फाका रह गया। तो बहरकैफ़ अल्लाह तबारक व तआला का बड़ा एहसान है कि इस उम्मत का वसीला है कि अल्लाह तबारक व तआला ने रमज़ान जैसा मुबारक महीना इनायत फरमाया। एक मरतबा का हज़रत काब इब्न उजरा रज़ियल्लाहु ताला इरशाद फरमाते हैं, एक मरतबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारे सहाबा को जोड़ा और फरमाया मिंबर के करीब हो जाओ। सारे सहाबा बड़े शौक़ के साथ, बड़े ज़ौक़ के साथ मिंबर के करीब हो गए। चलो आज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़बान मुबारक से कौन सी बात फरमाएंगे, कौन सी बातें बड़ी मतलब एक इंतज़ार होता है। जैसे एक उस्ताद के सामने अगर उस्ताद की क्लास अच्छी हो तो स्टूडेंट्स खुद ब खुद करीब आ जाते हैं और कान लगा कर ध्यान से सुनते हैं। तो इसी तरीके से सहाबा का भी जज्बा था। सहाबा भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर बात को मोती की तरह लेते थे। तो इसी तरीके से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि मिंबर के करीब हो जाओ। तो सारे सहाबा बड़े ज़ौक़ के साथ, शौक़ के साथ करीब हो गए। तो जब पहले मिंबर पर चढ़ा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा आमीन, दूसरे मिंबर पर चढ़ा तो कहा आमीन, तीसरी मिंबर पर चढ़ा तो कहा आमीन। सहाबा फिर मिंबर खुतबा हो गया,
پھر ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آج ہم عجیب منظر دیکھیں، آج تک ایسا منظر ہم نے کبھی نہیں دیکھا کہ یہ پہلی مرتبہ ہے کہ آپ پہلی ممبر پر چڑھے ہیں، تو اس وقت بھی کہا آمین، دوسری پر، تیسری پر، اسی طریقے ایسا عمل ہم نے کبھی نہیں دیکھا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ میرے سامنے جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام آئے تھے، تو پہلی انہوں نے بددعا کی، پہلی ایک بددعا کی جس کو رمضان ملے اور اس کی بخشش نہ ہو وہ ہلاک ہو جائے۔ ایسی بڑی بددعا حضرت جبرائیل جو فرشتوں کے سردار ہیں، جو جبرائیل امین ہیں، اللہ کی نظر میں بڑا مقام و مرتبہ ہے، ایسے فرشتے نے کہا بددعا دی، تو اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمین کہنا بہت بڑا غضب کا مسئلہ ہے، بہت بڑی بات ہے۔ تو صحابہ بڑے پریشان ہو گئے، ایک دم ششدر ہو گئے، ایک دم پریشان ہو گئے۔ ایسا دوسری ممبر کا کہا کہ ہلاک ہو جائے وہ شخص جس کو بوڑھے ماں باپ ملے پھر بھی اس کی مغفرت نہ ہو، پھر بھی اس کو مغفرت کا ذریعہ نہ بنے وہ بوڑھے ماں باپ اس کے حق میں، تو اس پر بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہا آمین۔ اور تیسری مرتبہ یہ کہا کہ جس کے سامنے میرا نام ہو، میرا نام آئے، پھر بھی اس کے سامنے میرے نام کے بعد درود شریف نہ پڑھے، وہ بھی شخص ہلاک ہو جائے۔ ترتیب الگ ہے، پہلی پر رمضان کا یا دوسرے پر درود شریف، تیسری پر بوڑھے والدین کا تذکرہ ہے۔ تو اس کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی جو آمین کہی وہ ہے رمضان المبارک۔ تو مطلب یہ ہے کہ رمضان آنے کے بعد اگر کسی مسلمان کی مغفرت نہیں ہوئی تو یہ بھی بڑی مطلب ایک بڑی عجیب مسئلہ ہے کہ ہمارے روزے، ہمارے رمضان ہمارے حق میں مغفرت کا ذریعہ نہیں بنے، تو یہ بڑی افسوس کی بات ہے۔ تو لہذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس مہینے میں زیادہ سے زیادہ استغفار کیا کرو، فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا، اور تم لوگ اللہ سے مغفرت طلب کرتے رہو، اللہ تو بہترین بخشنے والا ہے، جس کے گناہ سمندر کے جھاگ کے برابر کیا نہ ہو، لیکن وہ اس امید کے ساتھ اللہ کے سامنے مغفرت کرتا ہے، گڑ گڑاتا ہے، اپنے گناہوں پر ندامت کرتا ہے، نہ کرنے کا عزم کرتا ہے، نہ کرنے کی توبہ کرتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے گنہگار کے گناہوں کو بھی بخش دیتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ 70 ماؤں سے زیادہ مہربان ہے۔ ایک ماں کی ممتا ایک بچے پر کتنی ہوتی ہے ہم سب جانتے ہیں، لیکن اس سے بھی 70 سے زیادہ، یہ تو 70 تو ایک تعداد ہے بتانے کے لیے کہ 70 ماؤں سے بھی زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ محبت کرتے ہیں ایک بندے کے ساتھ۔ جب بندہ ایسی چیزوں کی طرف چل کر آتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی طرف دوڑ کر آتا ہے، جو بندہ دوڑ کر آتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے بھاگ کر آتے ہیں۔ تو کسی طریقے سے بندے کی فکر میں ہوتے ہیں کہ اگر بندہ فکر مند ہو اپنے آخرت کے اعتبار سے، تو لہذا رمضان یہ مغفرت کا مہینہ ہے، تو رمضان ہمارے حق میں مغفرت کا ذریعہ بن کر آیا، تو لہذا کوشش اس بات کی کرنا چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ اس کے اندر استغفار کریں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم گناہوں سے مبرہ ہیں، گناہوں سے پاک ہیں، معصوم ہیں، گناہوں سے بالکل گناہوں سے دور ہیں، ایسے گناہوں سے دھلے ہوئے ہیں، پھر بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم دن میں 100 مرتبہ استغفار کیا کرتے ہیں۔ تو لہذا قرآن کی بہت سی آیتیں ایسی ہیں کہ اگر انسان اس استغفار کو اپنی زندگی کا لازمہ بنا لے تو زندگی سے مصیبتیں دور ہو جائیں گی۔ ایک تو رزق کی تنگی اور مال کی تنگی، اولاد کی تنگی اور ماں باپ کا بچھڑنا، یہ ساری بہت سی چیزیں ہیں، اور بارشوں کا نہ ہونا، قحط کا ہونا، وبا کا ہونا، یہ ساری چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ استغفار کی بدولت انشاءاللہ اس دنیا سے ساری بیماریوں کو دور فرما دیں گے۔ یہ بات ہے۔ اور رمضان کے اندر خصوصیت کی ایک اور چیز عبادت ہے، عشر اخیر کے اندر حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب رمضان کا آخر عشر آ جاتا تھا تو آپ عبادتیں اور زیادہ کیا کرتے تھے، مطلب اپنے زیرے کو بند دیتے تھے، مطلب یہ کہ کس لیتے تھے، کمر کس لیتے تھے کہ کسی طریقے سے میرے کو 10 دن اللہ کی عبادت میں گزارنا ہے۔ اور اس کے اندر بہتری اسی وجہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جو انسان اخیر عشرے کے اندر اعتکاف کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس بندے کے اور جہنم کے درمیان 3 خندقیں ڈال دیتے ہیں۔ 3 خندقیں، ایک خندق کا فاصلہ زمین اور آسمان کے درمیان کتنا ہے اتنا فاصلہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس اعتکاف کی بدولت عنایت فرماتے ہیں۔ تو اعتکاف ایک بڑی عبادت ہے اس کے اندر، یہی وجہ ہے کہ آپ اور دوسری بات یہ عشر اخیرہ کی عبادت یہ ہے کہ لیلۃ القدر مل جاتی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جس بندے کو لیلۃ القدر مل جائے تو اس کے گناہ، یعنی اگر اس کی عبادت 83 سال 4 ماہ کے برابر ہو جاتی ہے۔
اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید کے اندر اس لیلۃ القدر کی تعریف فرمائی ہے کہ انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر، 1000 مہینوں سے بہتر ہے۔ 1000 مہینے شاید 83 سال 4 مہینے کے برابر ہوتے ہیں۔ تو حضرت ایک اچھی بات میں دیکھ رہا تھا کہ حضرت امام سدیس جو امام کعبہ ہیں آج کل، تو انہوں نے ایک بہترین تجویز فرمائی ہے کہ اس آخر عشرے کے اندر 3 چیزیں کرو، 3 چیزیں پابندی سے کرو۔ ہر انسان کر سکتا ہے، اس میں ایسا نہیں کہ انہوں فادر ہے تو کریں گے، انہوں مدر ہے تو کریں گے، بچے بھی کر سکتے ہیں۔ تو کیا کرنا ہے؟ 3 چیزیں کرنا ہے۔ پہلی چیز کیا ہے؟ روزانہ 2 روپے خیرات کرنا۔ آخر 10 رات میں روزانہ 2 روپے اللہ کے راستے میں کسی غریب کو دینا ہے، مستحق کو دینا ہے۔ 2 روپے، زیادہ نہیں۔ بڑے بڑے برگران 200 روپے کے 500 روپے کے آرڈر کے ایمیزون سے، سویگی سے، زومیٹو سے، اس سے منگا لیتے، بابا کو مان کے، ان کو مان کے، ان سے مان کے دنیا کے کھا لے رہے۔ لیکن 500 وہی اگر میں اللہ کے نام پہ کسی غریب کو دیتی ہوں، بلکہ آج تک کوئی مانگے نہیں مانگے، کہ اس کی ہماری کمی رہے گی، اس میں تربیت کی کمی ہے یا کیا پتہ نہیں، علم کی کمی ہے، تو ایسا ہوتا ہے۔ تو بہتر ہے کہ اس آخر 10 راتوں کے اندر 2 روپے اللہ کے نام پر کسی مستحق کو دے دینا، یہ کام کرنا۔ دوسرا کام یہ کرنا کہ 2 رکعت نماز پڑھنا 10 رات میں، 2 رکعت ہو گیا۔ اور آخری کیا ہے؟ تیسری، درود شریف یا استغفار پڑھنا، سمجھے؟ تو اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ 10 رات کے اندر کسی نہ کسی ایک رات میں لیلۃ القدر ہوگی۔ لیلۃ القدر کا ثواب کیا ہے؟ 83 سال 4 مہینے۔ انسان کی زندگی آج کی دور کی زیادہ سے زیادہ 50 سال بول بھی نہیں سکتے، 45 سال پتہ نہیں، خبروں میں آتا آ رہے انہوں نوجوان تھے نا، چلے گئے، کیسا گئے؟ کورونا۔ ارے کیا ہوا جو ان کو؟ نہ ہارٹ اٹیک ہے، کیا ہوا جو ان کو؟ اسٹروک ہوا، کیا ہوا؟ چلتے گئے، وہ ٹکر ہوئی، گاڑی کے نیچے آ گئے۔ تو انسان کی زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں، موت کبھی بھی آ سکتی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرما کے وَلَوْ كُنْتُمْ فِي بُرُوجٍ مُشَيَّدَةٍ، تم موت سے بھاگ نہیں سکتے، کتنے بھی مضبوط قلعے ہوں دو، لوہے کے قلعے کیوں نہ ہو، موت تم کو پکڑے گی۔ کُلُّ نَفْسٍ ذَائِقَةُ الْمَوْتِ، ہر موت کو، ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے۔ وَإِنَّمَا تُوَفُّونَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ۔ یہ دنیا تو یہ فانی چیز ہے، دھوکے کا سودا ہے، یہ آنکھ کا دھوکہ ہے۔ جب انسان جبرائیل کو دیکھا، اسرائیل کو دیکھ لے گا، تو ساری حقیقت ششدر ہو جائے گی، آنکھیں کھلے کے کھلے رہ جائیں گے، پتہ نہیں چلے گا کہ زندگی اتنی ہے کیا، انسان ایسا سمجھے گا۔ اور جب وہ مرنے کے بعد پھر واویلا کرے گا، کاش اللہ تعالیٰ میرے ایک لمحے کے لیے دنیا میں بھیج دے۔ اللہ بولے نہیں، اب تو کوئی لوٹانے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ تمہارے یہ بتانے کے لیے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام آئے، قرآن آیا، صلحاء ہے، صحابہ ہے، ہر ایک کی بات تم نے ٹھکرایا، اور اس کا پچھتاوا آج تم کو بھگتنا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے فیہا، اس کے لیے جہنم عبدالآباد کے لیے ہو جائے گی، اور جس کے نام عمل سیدھے ہاتھ میں ہوں گے، وَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَسَوْفَ يُحَاسَبُ حِسَابًا يَسِيرًا۔ اللہ وہ بندہ خوشی کے مارے ہر ایک کو بتاتے ہیں میرا نام عمل ہے، میرا سرٹیفکیٹ ہے۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ جا تو جنت میں رہ جا ہمیشہ ہمیشہ، قطوفہا دانیہ۔ تو بہرکیف کوشش اس بات کی کرنا ہے آخر کے 10 راتوں میں کہ دین کی باتیں سننا، اس پر عمل کرنا، یہ بھی ایک جذبہ ہے انسان کے اندر۔ جب تک دین کی بات نہیں سنے گا، عمل کا داعیہ اس کی زندگی کے اندر پیدا نہیں ہوگا۔ تو کوشش اس بات کی کرنے کا ہے کہ 3 عمل کرنا ہے آخری راتوں کو لیلۃ القدر کو پانے کے لیے، کہ ایک تو 2 روپے اللہ کے راستے میں خیرات کرو، پھر اس کے بعد درود شریف استغفار پڑھو، پھر اس کے بعد 2 رکعت نماز اللہ کے لیے نفل نیت کے ساتھ پڑھا کرو۔ فرض تو چھوڑنا ہی نہیں ہے، فرض تو انسان کے لیے زندگی کے لیے لازمی درجہ ہے، اس کا جیسے سانس انسان کو لینا ضروری ہے، اسی طریقے سے فرض تو فرض پڑھنا ہی ہے۔ یہ نفل کی بات کر رہا ہوں۔ تو آخری 10 راتوں میں اگر یہ اس کا اہتمام کریں گے تو انشاءاللہ اس کے بدولت اللہ تبارک و تعالیٰ ہم کو اعتکاف کا بھی ثواب ملے گا، ساتھ ساتھ لیلۃ القدر کا بھی ثواب ملے گا۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عنایت فرمائے۔ وآخر دعوانا